ओके, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। तो हम देख रहे थे ये ओपनिंग सप्लिकेशन, दुआ का माना हम देखें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सब तारीफ सुभान अल्लाह, और सब तारीफ अल्लाह की है। तबारक है अल्लाह का नाम, व तआला जद्दुका, और ये भी तारीफ के वर्ड्स हैं। वला इलाहा गैरुक, और तेरे सिवा कोई भी इबादत के लायक नहीं है। ये था क्या हुआ? स्क्रीन शेयर यहाँ करो। ये शेयर। ओके, उसके बाद सेकंड सुन्नत है, जब हम खड़े होते हैं, जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं, तो हमको चाहिए कि हम हमारा सीधा हाथ उल्टे हाथ के ऊपर रखें। राइट हैंड शुड बी ऑन दी लेफ्ट हैंड, और रखने का पोजीशन है चेस्ट के ऊपर। और हमको ऐसा पोजीशन अडॉप्ट करना है जब हम पहले खड़े होते हैं, जब अल्लाह अकबर बोल के, और रुकू से पहले, और रुकू से जब वापस खड़े होते, सजदा करने से पहले भी यही पोजीशन पे हमको रहना चाहिए। हमको चाहिए कि हम अपने हाथों को राइट हैंड ऑन द लेफ्ट हैंड और अपने सीने पर हाथ बांधें, और जब हम खड़े होते हैं तब रुकू से पहले और रुकू के बाद ये पोजीशन हमको अडॉप्ट करना है। और थर्ड सुन्नत है कि हमको चाहिए जब हम अल्लाह अकबर बोलते हैं, नहीं हो इसको, राइट हैंड ऑन द लेफ्ट हैंड ऑन चेस्ट। थर्ड सुन्नत है कि हम जब तकबीर बोलते हैं, अल्लाह अकबर बोलते हैं, पहली तकबीर, तो हमको चाहिए कि हम अपने हाथों को उठाएं। हाथों को जब उठाते हैं तो हमारी उंगलियां भी स्ट्रेच होना, माने एक दूसरे से लग के, पूरे उंगलियां लग के रहना, एक उंगली और एक उंगली के साथ लग के रहना, लेकिन खुल के रहना, पंजा खुल के रहना। पंजा शुड बी ओपन, और हमको चाहिए कि हम ये हाथ उठाएं अपने शोल्डर्स तक और अपने ईयर्स तक, अपने कानों तक उठाना या तो अपने शोल्डर तक उठाना। ये कब? जब हम शुरू की तकबीर बोलते ना, अल्लाह अकबर, जब ऐसा करना। और जब हम रुकू में जाते उस वक्त पर भी अल्लाह अकबर जब बोल के जाते तो भी हाथों को इसी तरह अपने कंधे तक या तो कान तक उठाना। और जब हम रुकू से वापस खड़े होते तब भी हमको ऐसा हाथ उठाना है अपने शोल्डर तक या ईयर्स तक। हम में से कुछ लोग ये जो हाथ उठाते हैं, हमारी आदत है कि हम अपने कानों को टच करते हैं। ये गलत है, कानों को टच करने का नहीं है। वी शुड नॉट, हमको कान को टच नहीं करना है, कान को नहीं पकड़ना है। ओनली थिंग कि हम अपने हाथों को उठाना है, उठाने का लेवल है शोल्डर्स तक और ईयर्स तक, इन दरमियान हम कैसे भी उठा सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है, जब भी हम फोर्थ सुन्नत, जब भी हम सुभान रब्बिल अज़ीम, सुभान रब्बिल आला, ऐसे अल्लाह की तारीफ की बातें जब बोलते, हमें चाहिए कि हम एक से ज्यादा मर्तबा बोले, मोर देन वंस। एक बार बोलना वाजिब में है, टेलिंग इट मोर देन वंस, एक से ज्यादा बार बोलना ये सुन्नत है। सुभान रब्बिल अज़ीम और सुभान रब्बिल आला हम एक से ज्यादा बार बोलना सुन्नत है। और उसके बाद यहाँ पे लिखा है फिफ्थ पॉइंट, जब हम रब्बना लकल हम्द बोलते हैं, इसके बाद हम कुछ और दुआएं ऐड कर सकते हैं। ये सुन्नत में आता है। रब्बना लकल हम्द, रब्बना व लकल हम्द वाजिब है, और इसके साथ जो भी हम ऐड करेंगे दुआ,
یہ سنت میں آئے گا. ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن مبارکن فی، یا کچھ اور جو دعائیں جو پرسکرائب دعائیں ہیں جو ہم ایڈ کریں گے وہ سنت میں آئے گا. یہ ففتھ ہوا. سکستھ، ہمیں چاہیے کہ ہم ہمارا سر جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو لیول سیم ہونا، ہمارے سر کا اور ہماری پیٹھ کا لیول ایک دم اسٹریٹ رہنا. کراس ایک ٹرائنگل شیپ میں کراس میں نہیں آنا، بلکہ ایک دم گراؤنڈ کے لیول میں اسٹریٹ رہنا. صرف وہ پاسورڈ میں کوئی ایک کیپٹل ہے، کوئی کیپٹل نہیں ہے، ویسا ہے. دیکھو بولو، ہر ایک لیٹر کیپٹل نہیں ہے پاسورڈ میں. اوکے. ہمارا سر اور ہمارا پیٹ ایک دم لیول میں رہنا. کیا ہوا؟ لیول میں رہنا. اور اس کے بعد جب ہم سجدہ کرتے، ہم ادھر کا پوزیشن کیسے رہنا؟ دیر شوڈ بی ڈسٹینس. ہمارے ہاتھوں جہاں پہ ہم ہاتھ پلیس کرتے، ہمارے ہاتھ ہمارے بدن سے، ہمارے سائڈ سے تھوڑا ڈسٹینس پہ رہنا، دور رہنا. ہاتھ ہمارے بدن کو لگ کے نہیں رہنا، ڈسٹینس پہ رہنا، پھیلا کر رکھنا. سجدے میں ہمارے ہاتھ ہمارے بدن کو ٹچ کر کے، ہمارے سائڈ کو ٹچ کر کے نہیں رہنا، بلکہ اٹ شوڈ بی اوے. اور اسی طرح گیپ رہنا ہمارے پیٹ میں اور ہمارے رانوں کے بیچ میں. ہمارا پیٹ اور ران لگ کر نہیں رہنا، ڈسٹینس رہنا. اور اسی طرح ہمارے ران اور ہمارے پاؤں کی پنڈلی بھی ایک دوسرے کے اوپر نہیں بیٹھ کے رہنا، لیکن ڈسٹینس رہنا. یہ سمجھے نا؟ یہ جب ہم سجدہ کرتے تو ہمارے ہاتھ پھیلا کر رکھنا. پھیلا کے رکھنا معنی کیا؟ اپنے بدن سے دور پنجے زمین پہ رہتے، اور ہمارا آرمز، ایلبو اور آرم should be away. It should be away from our body. ہمارے بدن سے دور پھیلا کر رکھنا ہاتھوں کو. اور ہمارا پیٹ ہمارے ران سے دور رہنا، اپنے ران پر پیٹ لگ کر چپک کے نہیں بیٹھنا. اور اسی طرح ہمارا ران ہمارے پنڈلی سے بھی دور رہنا، کھڑ کے رہنا. اور یہ کنڈیشن بہت مین اور ویمن، عورتوں کے لیے اور مردوں کے لیے سیم کنڈیشن. جو بھی ابھی کنڈیشن بتائے جا رہے ہیں، جو بھی ہم سنت یا اب تک کی جو بھی بات بولے، یہ کامن ہے مردوں کے لیے اور عورتوں کے لیے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو سکھائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے لیے الگ، مردوں کے لیے الگ نہیں بتایا. صرف کہا کہ میں جیسے پڑھتا ہوں ویسے تم اپنی نماز پڑھا کرو. تو وہی ایکشنز، وہی سیئنگز، وہی پوزیشنز ہم کو عورتوں کو اور مردوں کو اڈاپٹ کرنا ہے. اس میں کچھ ڈفرینس آف اوپینین آتا ہے، بٹ یہ مور نیئر ٹو، یہ حق کے نزدیک، یہ زیادہ حق کے نزدیک ہے یہ باتیں. پوائنٹ نمبر 8، ہمارے آرمز گراؤنڈ زمین سے اوپر رہنا. جس 7 پوائنٹ ہماری باڈی سے دور رہنا کر کے بتایا گیا ہے. پوائنٹ نمبر 8 کیا؟ زمین سے اوپر رہنا، زمین کے اوپر پڑ جانا نہیں. ہمارے آرمز جب ہم سجدہ کرتے، ہماری کونی زمین کو نہیں لگنا، خالی پامس زمین پہ رہنا. اور ہمارے آرمز، ہمارا کونی ہتھیلی زمین پہ رہنا، پام زمین پہ رہنا، اور کونی اٹھ کے رہنا، آرمز اٹھ کے رہنا، زمین کو لگ کے نہیں رہنا. یہ 8 سنت. 9th سنت ہے جب ہم پہلا تشہد پڑھتے ہیں
اس ٹائم کا پوزیشن بتایا جا رہا ہے جب ہم فرسٹ تشہد جب ہم پڑھتے ہیں اور جب ہم دو سجدوں کے درمیان بیٹھتے ہیں تب ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے لیفٹ پنڈلی پر بیٹھیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے لیفٹ پنڈلی پر بیٹھیں, لیفٹ کاف کے اوپر بیٹھیں اور لیفٹ پنڈلی پر اور لیفٹ پاؤں پر, فٹ پر, اور ہمارا رائٹ فٹ کھڑا رہنا. اٹ شوڈ بی ایریکٹ. رائٹ فٹ سیدھا, پاؤں کھڑا رہنا, پاؤں کا پنجہ کھڑ کے رہنا, اور انگلیاں, پاؤں کی انگلیاں گراؤنڈ کے اوپر رہنا, سو دیٹ وہ ہمارے پاؤں کو کھڑا کر کے رکھتا اور یہ پورے انگلیاں ہمارے کعبہ کی طرف فیس کر کے رہنا. اوکے, اور پاؤں کا جو فٹ ہے, کیا جو کیا پام بولتے ہیں, پاؤں کا پنجہ, پاؤں کا پنجہ قبلے کے اپوزٹ ڈائریکشن میں رہنا. میننگ کیا, سامنے کی انگلیاں پورے قبلے کی طرف فیس کرتے اور پاؤں کا پنجہ اپوزٹ پیچھے کی طرف رہتا, قبلے کے اپوزٹ. تلوا, پاؤں کا تلوا اپوزٹ طرف فیس, قبلے کے اپوزٹ ڈائریکشن میں رہنا. یہ تھا 9th سنت. فرسٹ تشہد میں کیسے رکھنا اور دو سجدے کے درمیان جب ہم بیٹھتے تو کیسے بیٹھنا, اس کا یہ ڈیفینیشن, اس کا یہ ڈسکرپشن. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. جس کسی کو بھی پاؤں میں تکلیف نہیں ہے, جو کر سکتا ہے اس کو یہ پوائنٹ کرنا چاہیے, کیونکہ ہم اس کو زیادہ امپورٹنس نہیں دیتے, کیجولی ہم لوگ کر دیتے ہیں. اس کو we should try our best to follow this. ہمارے انگلیاں, پاؤں کی انگلیاں قبلے کی طرف فیس کرنا اور تلوا قبلے کی اپوزٹ ڈائریکشن میں رہنا, لیفٹ فٹ پر بیٹھنا, لیفٹ کاف, لیفٹ پنڈلی پر بیٹھنا اور رائٹ فٹ کھڑا کر رکھنا. یہ امپورٹنٹ ہے. اس میں زیادہ تر لوگ فالو نہیں کرتے. بہت لوگ پاؤں میں تکلیف کی وجہ سے یا نہیں بیٹھ سکتے, ڈیفیکلٹ پوزیشنیں کر کے, اور کچھ لوگ شروع سے عادت نہیں کرتے. اس کو جتنا ہو سکے ہم کو عادت کرنا. اچھا, 10th سنت آخر تشہد میں اتحیات, جب ہم اتحیات پڑھتے ہیں تب ہم جب بیٹھنے کا پوزیشن, اتحیات میں بیٹھنے کا پوزیشن کیسا, اس کا ڈسکرپشن یہ 10th پوائنٹ ہے. یہ پہلے کا آپ بولے سو, پہلے کا اتحیات 2 رکعات کے بعد کا, اب تمہیں جسٹ بولے سو, اب 4 رکعات کے بعد کا بولتے ہیں. آخر تشہد, آخر میں جو پڑھتے ہیں, اگر 3 رکعت کی نماز رہی تو 3rd رکعت میں جو کیسا بیٹھتے, یا تو 4 رکعت کی نماز رہی تو 4th رکعت میں کیسا بیٹھتے, یا 2 رکعت کی نماز رہی تو 2nd رکعت میں کیسے بیٹھتے. مانے فائنل آخر اتحیات میں بیٹھنے کا پوزیشن کا ڈسکرپشن اب جو میں بولنے والا ہوں. یہاں پہ ہم کو چاہیے کہ ہم یہاں پر گراؤنڈ پر بیٹھیں, مانے اپنے بٹکس کو گراؤنڈ میں پلیس کر دینا. پہلے اس میں ہم بولے کہ لیفٹ فٹ پر بیٹھنا, لیفٹ کاف پر بیٹھنا. اس پوزیشن میں ہم کو چاہیے کہ ہمارے بٹکس کمپلیٹلی گراؤنڈ پر ریسٹ کریں اور ہمارے پورا بٹکس ہمارے گراؤنڈ پر آ جانا, اور جو ہمارا لیفٹ پاؤں ہے وہ ہمارے سیدھے پاؤں کے نیچے آنا. لیفٹ پنڈلی, الٹے ہاتھ کی پنڈلی سیدھے پاؤں کے نیچے آنا. ہاں, اور سیدھا پاؤں پھر بھی اسی طرح کھڑے ہو کے رہنا
और सीधे पाँव का वजन पूरा सीधे पाँव के उंगलियों पर पड़ना और उंगलियां फिर से किबले की तरफ फेस करना और पाँव का सीधे पाँव का पंजा किबले के ऑपोजिट डायरेक्शन में रखना। तलवा तलवा ऑपोजिट डायरेक्शन में रखना। ये 10th सुन्नत। 11th सुन्नत है कि तशहुद में अत्तहियात, दोनों अत्तहियात में हमारा जो सीधा हाथ है, सीधे हाथ की जो पहली उंगली है, फर्स्ट उंगली या राइट इंडेक्स फिंगर जिसको बोलते हैं, दूसरी फर्स्ट वो थंब, ये तो थंब फर्स्ट पहली उंगली, इसको रेज करना पड़ता है पूरी अत्तहियात में, शुरू से लेकर आखिर तक। जब तक हम अत्तहियात और उसकी दुआएं पढ़ें, हमको चाहिए कि हम ये इंडेक्स फिंगर को रेज कर कर रखें और आखिर की दो उंगलियां जो है, एकदम छोटी उंगली और उसके बाद की उंगली अंदर लपेट के रखना, और जो मिडिल फिंगर है, मिडिल फिंगर और थंब को, थंब से सर्कल बनाना, रिंग बनाना और इंडेक्स फिंगर को रेज करके रखना पूरे अत्तहियात में और अत्तहियात के बाद की दुआओं में। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि ये अत्तहियात में ये इंडेक्स फिंगर को मूव करना या खाली खड़ा कर रखना, इसमें से आप कोई भी अडॉप्ट कर सकते। नियरर टू ट्रुथ या दोनों को स्ट्रॉन्ग ओपिनियन है। कंटिन्यूस मूव करने का भी स्ट्रॉन्ग दलील है और खाली रेस करके रखने का भी अच्छे दलील हैं। तो तशहुद में अत्तहियात में इंडेक्स फिंगर को रेस करना या रेस करके मूव करते रहना पूरे अत्तहियात खत्म करने तक, और मिडिल फिंगर और थंब से रिंग बनाना और बाकी दो फिंगर्स को फोल्ड करके लपेट करके रखना, ये सुन्नत में से आता है। ओके, 12th सुन्नत। फर्स्ट तशहुद में, फर्स्ट अत्तहियात में हमको चाहिए कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सलाम और दरूद भेजें, ये सुन्नत है। नॉर्मली ये सेकंड आखिर अत्तहियात में बोलते हैं, लेकिन पहले तशहुद में भी इसको पढ़ा जा सकता है और ये सुन्नत में से है। हम लोग नॉर्मली फर्स्ट तशहुद में नहीं करते हैं। हाँ, और सलाम हम करते नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम नहीं भेजते। नॉर्मली हम सेकंड तशहुद में, फाइनल तशहुद में हम करते हैं, लेकिन सुन्नत में से ये भी है कि हम फर्स्ट तशहुद में भी, अत्तहियात में भी हम सलाम और दरूद भेजें। 13 सुन्नत ये है कि हम जब अत्तहियात पढ़ लें, फाइनल आखिर अत्तहियात पढ़ लिए बाद दुआएं करना, सलाम से पहले दुआएं, जो प्रिस्क्राइब दुआएं जो हैं, अल्लाह रसूल ने जो हमको सिखाई हैं वो दुआएं, या अपनी दुआएं भी सलाम से पहले हम करना, ये भी सुन्नत में से। 14 सुन्नत ये है कि जो नमाजें हम जोर से पढ़ना, उसको लाउडली पढ़ें, जाहिरी तरीके से पढ़ें, और जिन नमाजों को या जिन रकातों को हमको अंदर पढ़ना, दिल के अंदर पढ़ना, उनको दिल के अंदर हम पढ़ें। दिल के अंदर पढ़ना का मतलब ये नहीं कि साइलेंट रहना, हम मुंह हलना और हमको हम जो पढ़ते हो सुनाई देना, ये नहीं एक स्टैचू जैसे खड़े होकर कोई नमाज हमको पढ़ने का कौन सी नमाज में भी नहीं है। आइदर ऑडिबल माने नेक्स्ट आदमी उसको सुनना, जैसे कि फजर की नमाज है वो जोर से पढ़ते ताकि जो आजू बाजू है वो लोग सुनते हैं फजर में, और जो जोहर की नमाज है उसमें हमारी आवाज ऐसे रहना कि एटलीस्ट हमको सुनाई देना, ज्यादा लाउड नहीं और एकदम साइलेंट स्टैचू जैसे नहीं पढ़ना, हमारे लिप्स हलना और आवाज आना कि इतना कि हम खुद अपने सुनाई देना। अच्छा, फजर की नमाज जोर से पढ़ना है, जुम्मे की नमाज जोर से पढ़ना है मर्दों के लिए,
اور عید کی نماز بھی زور سے پڑھنا ہے. اسی طرح برسات کی جو نماز پڑھی جاتی ہے وہ بھی زور سے, اور مغرب اور عشاء کے پہلے 2 رکعت بھی زور سے پڑھنا ہے. اور سائلنٹ پڑھنا پورا پڑھیں, الگ پڑھے تو جب بھی زور سے پڑھتے ہیں, ہم نہ سنا سے پڑھتے ہیں, لیڈ کرے تو, اور تو جب جماعت میں پڑھے تو پڑھنا, جماعت میں پڑھاتے ہوئے تو پڑھنا, اکیلے پڑھتے تو ہمیں دقت سنتے تو ضروری تھی, زور سے پڑھنا ضروری ہے. اچھا, عورتوں کے لیے پوری نماز حلوش پڑھنا خود سنائی دے تو بس ہے. اگر عورتیں لیڈ کر رہے ہیں, نماز کو لیڈ کر رہے ہیں, تب زور سے پڑھنا. اچھا, یہ 14 ہو گیا. 15 سنت یہ ہے اس کا اپوزٹ, جو سائلنٹ پڑھنا اس کو سائلنٹ پڑھنا ہے. جیسے کہ ظہر کی نماز کو سائلنٹ پڑھنا, عصر کی اور مغرب کی 3rd رکعت, اور عشاء کے 2nd 2 رکعت, آخر 2 رکعت سائلنٹ پڑھنا. 16 سنت ہے کہ ہم جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی اور سورہ, کوئی اور آیتہ پڑھنا یہ سنت ہے. خالی سورہ فاتحہ سے نماز ہو جاتی ہے, لیکن اس کے ساتھ کچھ اور سورت جب ہم پڑھتے ہیں تو وہ سنت میں سے آتا ہے. اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے اور سنت ہیں جو یہاں پر یہ جو کتاب کا ایکسپلینیشن دیے محمد بن علی ابن ابراہیم العرفاج, انہوں اور بھی سنت بولے ہیں, لیکن اب تک جو 16 سنت بولا گیا ہے یہ بن باز کی اوریجنل کتاب کے یہ سنت ہے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے, اور کچھ اس میں بچ کے رہا تو نیکسٹ ویک لیں گے, یا تو ویل ٹیک سم ادر ٹاپک نیکسٹ ویک. اوکے, اب اس نماز کا طریقہ تب بولا سو کیا کیسا ٹھنڈا جتنا بطر کی نماز کے بارے میں, سجدہ سہو کے بارے میں سب کچھ سجدہ سہو بول کے ہو گیا اسلامک اسٹڈیز کا سسٹم. ٹھیک ہے, پھر بھی لیں گے, اچھی بات. نیکسٹ ویک اور ڈیٹیل میں دیکھیں گے. اچھا, ابھی فورم میں 2-3 منٹس اوپن کریں گے. کچھ پوائنٹس, کچھ کلیریفیکیشن, کچھ ڈاؤٹس رہا تو پلیز ٹیک اٹ اپ. کوئی سوال, کوئی کوشچنس, کچھ کمنٹس رہا تو بولو. السلام علیکم عاطف ابو. وعلیکم السلام. میسیجز کا نکال ڈالے کیا آپشن ہے؟ میسیجز سے نہیں معلوم مجھ کو, یہ تھوڑے دن سے کلاس اٹینڈ کرتا ہے نا کلاسز سے زوم میں, تو یاد کر کے نہیں معلوم, بہت دن پہ آج اوپن کیا میسیجز کا. چیٹ کا آپشن آتا نہیں کیا بھی نہیں ہے عاطف ابو, ڈاؤٹ اسرا بھی آنچ ہے. جب سے بولتے رہے ہم تو سنے پڑھنا نہیں ہوں, اسرا بھی آنچ ہے. وہ نہیں وہ پہلے بولنا سن لیا میں. ہاں سنے ہیں. اچھا اچھا, اچھی بات, ٹھیک ہے, نہیں ہے تو کلوز کر دیں گے. اچھا عاطف ابو, اوکے, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھی بات, کوئی کوشچنس نہیں تو آج ختم کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ نیکسٹ ویک پھر دیکھیں گے. چینج ہو گیا بہت سارا اس میں.